اس وقت اتر پردیش میں چناؤ کا ماحول ہے اور brj84.com brj84.com آج بگلا مکھی مندر پر آئی تھی گروبار کو. یہاں پر بہت مہیلائیں بھکت آ کر کے آج بھاجپا کے پورو رہے ودھایک روی کانت گرگ بھی اپنی ٹکٹ کی جد و جہد میں یہاں موجود ہوئے ہیں. ब्रह्मा विख्यात कृष्ण लोकेशु विश्वतम गुरु भक्ता दाता